خالد کا دیکھیے ہم ایکسپیرینس خالد جی حالات کے حساب سے جی جی اللہ نے اپ کو کہنے دے بس خالد بھائی خان کی یہ سنت فالو کروانی تھی جی جی نعرہ تکبیر اللہ اکبر بعد ایک منٹ ایک منٹ اللہ اکبر سب کو تک کون آیا کیرے بھی بات کر رہے تھے اپ بات کر رہے تھے جی اب ذرا نعرہ تکبیر مروا صاحب یہ بتائیے گا کہ ہر بار آپ کیسے جھوٹ جاتے ہیں مروا صاحب خالد اکبر گاڑی کا کاٹ دے جناب نکلے نکلے مروا صاحب اپنی گاڑی میں بخیر وقت بیٹھ چکے ایک منٹ پیچھے مروت صاحب گرفتاری کا پروگرام بڑھ گیا یہ نائب اعظم شیر افضل خان مروت صاحب کو جیل سے رہا کر دیا گیا ہے اور یہاں پر کارکنان نے بھرپور ان کا پرجوش استقبال کیا ہے. اس کے بعد یہ گاڑیوں کا بڑا قافلہ جو ہے ان کے پیچھے جا رہا ہے اور اس وقت یہاں سے رہا ہو چکے ہیں اور اپنے بندر کی طرف کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ بابو خیر و عافیت اپنے منزل مقام پر پہنچے. انشاءاللہ یہ بات ایڈ کرتی چلوں کہ الحمدللہ آج حق اور سچ کی جیت ہوئی. آپ نے دیکھا جو ان کا ایم پی او کا آرڈر تھا اس کی ورڈنگ جو تھی وہ اگینسٹ دا لا تھی.